बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, गरीब और अमीर के लिए कानून, बराबर, इंसाफ सबके लिए, ये बातें अगर सुनी जाएं तो लगता ऐसे है कि इस मुल्क में ये बातें सिर्फ और सिर्फ नारों और दावों की हद तक ही हैं। पिछले दिनों एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई जो कि सलाहुद्दीन नामी एक शख्स की थी। सलाहुद्दीन को पुलिस ने हिरासत में रखा, गिरफ्तार किया। रहीम यार खान से ये फुटेज सामने आई, किस तरीके से सबसे पहले तो वो वाली फुटेज जो कि ATM के बाहर की फुटेज है, जहाँ पर उस पर ये इल्ज़ाम लगाया गया कि यहाँ से ये चोरी कर रहा था। रहीम यार खान पुलिस की ज़ेर हिरासत, सलाहुद्दीन की मौत जो है वो वाक़ हो जाती है। इनके वालिद का जो मौक़िफ़ सामने आया, ख़ानदान का और वकील का जो मौक़िफ़ सामने आया, वो ये था कि बहुत टाइम तक तो पुलिस ने हमारी बात ही नहीं सुनी। मुकदमा दर्ज करने की बात की, वो उस पर भी कोई तवज्जो नहीं दी गई, और फिर लाश हमारे हवाले कर दी जाए, बेटे की डेड बॉडी हमें दे दी जाए, वो भी बहुत टाइम के बाद जाकर मामला जो है वो हल हुआ। और उनके वालिद, बहरहाल ये फुटेज भी आप देख रहे हैं साथ साथ जो चल रही है कि किस तरीके से वो अपने बेटे की डेड बॉडी रिसीव कर रहे थे। मामला क्या है कि इन पर इल्ज़ाम लगा कि इन्होंने ATM से चोरी की है। पुलिस ने कहा कि पहले भी बहुत सारे ऐसे मुकदमे दर्ज हुए हैं और पहले भी चोरी के हवाले से काफ़ी इल्ज़ामात इन पर लगे हैं, लेकिन तफ्तीश के दौरान इस तरीके से तशद्दुद करना, जुल्म करना कि उनकी ज़ेर हिरासत मौत वाक़ हो जाए, और जबकि वालिद और ख़ानदान का ये मौक़िफ़ सामने आता है कि ये ज़हनी माजूर था और इसको खुद कुछ समझ नहीं आती थी कि कहाँ पर है, बल्कि हमने तो इसके हाथ पर घर का पता जो है वो लिखा था, इसीलिए तो पुलिस को कैसे नहीं पता चला तफ्तीश के दौरान कि ये ज़हनी माजूर शख्स है। लेकिन जाते जाते सलाहुद्दीन ने पुलिस से जो सवाल किया वो इस निज़ाम पर, पुलिस पर और इस रियासत पर सबसे बड़ा सवाल छोड़ गया। वो क्या था, सुनिए। अगर कोई किसी तो पूछना हो भी मैं ट्रेन दे जाना की इशारा कर, ये इशारे कितों सीखे ना? ये आप ही सीखे ना। ये एक गल करा मैं, हाँ। मारोगे तो नहीं, पक्की गल है, उसी लोगों को मारना कितों सीखे। सलाहुद्दीन ने पुलिस से ये सवाल किया कि मारोगे तो नहीं, बुरा तो नहीं मानोगे, सवाल एक करना है, और सवाल ये था कि आप लोगों ने इतना मारना कहाँ से सीखा है। ये वही पुलिस है जिसके हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब अपोजिशन में कहा करते थे कि माजी के हुक्मरानों ने पुलिस को अपनी जागीर बनाए रखा और सिर्फ इसमें इस्लाहात ही वाहिद रास्ता हो सकता है। और सिर्फ यही नहीं है, कल एक और ख़बर आई कि जिस अंदाज में एक SHO ने लाहौर के एक इलाके के अंदर अपना निजी टॉर्चर सेल बना रखा था, जहां से रिकवर किया गया एक नौजवान को, और हस्पताल, क्योंकि उस पर तशद्दुद इतना ज़्यादा हुआ था कि हस्पताल जाते ही उसकी भी मौत वाक़ई हो गई। सो वज़ीर आज़म साहब से सवाल ये है, और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब से, बल्कि वज़ीर आज़म के वसीम अकरम प्लस साहब से, कि आखिर ये कौन सी पुलिस इस्लाहात हैं, आखिर पुलिस में क्या तब्दीली आई है इस एक साल के अंदर जो ये वाक़यात थमने का नाम ही नहीं ले रहे। पहले आपको याद होगा साहिवाल वाला इंसिडेंट हमारे सामने था, जहां बच्चे जो हैं वो यतीम कर दिए गए थे। उससे पहले वो पाकपतन वाला DPO के तबादले वाली खबर जो थी वो सामने आई, और अब ये दो खबरें पुलिस के हवाले से फिर से सामने आई हैं। लेकिन हाँ, ये क्योंकि गरीब शख्स था, ज़हनी माजूर शख्स था, इसलिए इसको ज़ेर हिरासत इस तरीके से मारा जा सकता था कि उसकी मौत वाक़ई हो जाए। लेकिन दूसरी तरफ इस मुल्क का मेयार क्या है, वो ये कि जहाँ की जो अशराफिया है, जो वो सरमायाकार तबका है, और वो सरमायाकार तबका जिसको ख़ुद वज़ीर आज़म के इर्द गिर्द बैठे लोग कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करते हैं, उनके पैसे, उनके कर्जे जो कि इस मुल्क के टैक्स पेयर्स के पैसे हैं, वो किस तरीके से माफ़ हो जाते हैं। ये जो एक सदारती ऑर्डिनेंस आया 22 अगस्त को, सदर मुमलिकत के दस्तखत के साथ ये जारी हुआ। गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस एक्ट 2015 में तरमीम हुई, और इसके मुताबिक जो अशराफिया है उनके
पैसे उनके कर्जे किस तरीके से माफ़ हुए। 208 अरब रुपए जो हैं वो माफ़ हो जाते हैं। फर्टिलाइजर्स मालिकान को 69 अरब रुपए, पावर प्लांट्स के मालिकान को 91 अरब, जबकि CNG मालिकान को 80 अरब रुपए माफ़ कर दिए जाते हैं। इसी तरीके से IPPs को 4.8 अरब, के इलेक्ट्रिक और जेंकोस को 28 अरब रुपए माफ़ कर दिए जाते हैं। और इसके ऊपर वज़ीर आज़म की मौशी टीम जो है आज वही सब कुछ कर रही थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो माजी में किया जाता था, जब वज़ीर आज़म साहब और पूरी PTI उन पर इल्ज़ाम लगाया करती थी, और दलील भी वही दे रही थी कि ये तमाम चीज़ें आगे जाके मुल्क के फ़ायदे के लिए हैं। ये तमाम चीज़ें वो हैं जिससे मुल्क और अवाम का वसीतर मुफाद सामने रखा गया है। ऐसे फैसले करने से पहले उमर अयूब साहब और नदीम बाबर साहब ना तो आज काबीना में अपने कॉलीग्स को मुतमईन कर सके और ना ही आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन तमाम सवालात के जवाबात दे सके। वो तहफ़्फ़ुज़ात ही रहे। लेकिन इन चीज़ों से अलबत्ता ये ज़रूर पता चलता है कि अमीर और गरीब के लिए कानून कभी बराबर ना हुआ है और ना अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में ऐसा नज़र आ रहा है। बात करेंगे इन्हीं तमाम चीज़ों के हवाले से। और पाकिस्तान की मईशत ऑन दी अदर हैंड किस जानिब जा रही है, कोई एक भी पाकिस्तान की मईशत के हवाले से अच्छी खबर देखने को नहीं मिलती। इन तमाम चीज़ों का जिक्र होगा आज के प्रोग्राम में। नदीम अफजल चंद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और तर्जुमान हैं वज़ीर आज़म के। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के साबिक वज़ीर हैं, आपका भी बेहद शुक्रिया। और सलीम बुखारी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, आप तीनों को खुशामदीद कहते हैं। नदीम अफजल चंद साहब, सबसे पहले तो ज़रा सलाहुद्दीन की बात करते हैं और साथ ही साथ वो जो टॉर्चर सेल एक और ना जाने इस तरीके के और कितने टॉर्चर सेल्स हैं जो पहले माजी की हुकूमत में, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत में भी हर हफ्ते हर महीने ऐसी खबरें आती थीं। ये कौन सा नया पाकिस्तान है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, इसमें कोई शक नहीं कि पुलिस रिफॉर्म्स बड़ी ज़रूरी हैं और पुलिस बिल्कुल हमारी वर्स्ट तरीन सूरत हाल है। हाल दो इस वक्त पंजाब में अगर साबका दौर से आप कंपैरिजन करें तो DPO या DIGs इवन सीनियर पुलिस ऑफिसर काफ़ी बेहतर लगाए गए, लेकिन हकीकत यह है कि मेरे ख्याल में वो भी डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं। नीचे पुलिस में तब्दीली नहीं नज़र आ रही। अब मैं हुकूमती तर्जुमान हूँ, लेकिन मैं सच्ची बात है मैं भी पुलिस के रवैये को या पुलिस के जो कल्चर है उसको मैं डिफेंड नहीं कर सकता। और ये कोई एक दिन का नहीं है, इसमें मैं समझता हूँ एज ए पॉलिटिकल क्लास हमारा कसूर है और हमें पुलिस फोर्स को बहुत बेहतर करना चाहिए था। हमें फोर्स की जगह अब ये सर्विस डिलीवरी है अब इस वक्त। लेकिन अब बेस्ट जिस तरह आप लाहौर की बात कर रहे हैं, अब लाहौर में जो CCPO लगे हैं BA नासिर साहब, मेरे ख्याल उनसे अच्छा अफसर कोई नहीं हमें मिल सकता। एज इंडिविजुअल आप देखें तो बहुत अपराइट ऑनेस्ट अफसर है, लेकिन क्राइम भी बड़ा कम हुआ है। आप इंटरनेशनल रिपोर्ट्स देख रहे हैं तो आज नून लीग के दौर में ये दुनिया में गालबन 132वें नंबर 13वें नंबर पे था, आज 214वें नंबर पे क्राइम के हिसाब से। बट इस्लाहात के लिए वो शुरू में तो नासिर दुरानी साहब को लाया गया था, फिर उन्हें भी हटा दिया गया। अब ये खान साहब ने तो इसमें हर दफ़ा, मैं लाहौर में 2-3 दफ़ा उनके साथ क्यों इस दफ़ा भी था, हर दफ़ा ही वो कहते हैं कि रिफॉर्म्स करें, चेंजेस लाएं, रवैये चेंज करें। वसाइल भी हैं, दे रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। वसाइल की भी यकीनन कमी है, लेकिन पुलिस को हमने डीप पोलिटिसाइज हमें करना पड़ेगा। पुलिस इतनी पोलिटिसाइज हमने कर दी और पोलिटिसाइज के साथ साथ मैं समझता हूँ जुडिशरी के भी कंट्रोल में नहीं है। और जुडिशरी खुद पुलिस से काम, जब एक सिविल जज देखे ना, ओवरसाइट जुडिशरी की भी है। जब सिविल जज, जुडिशल सेशन जज या SHOs को फटीकें डाल रहे होंगे तो क्या वो चेक एंड बैलेंस होगा? और उसके साथ साथ पॉलिटिकल लोगों की आप अगर ब्यूरोक्रेट्स के कहने पे ही SHOs लग गए, ब्यूरोक्रेट्स के कहने पे वो बैच मेट, सीनियर बैच, जूनियर बैच पे DPO RPO लगे। तो फिर आप लोग अभी तक क्यों नहीं तब्दीली कर सके? ब्यूरोक्रेट्स के कहने पे क्यों ये चीजें अभी तक हो रही हैं? इसमें मैं मेरे पास कोई लॉजिक नहीं है कि हम क्यों नहीं कर सके, लेकिन मेरा समझता हूँ कि ये सूबों का काम है। प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी कोशिश की है, प्राइम मिनिस्टर बार बार यही डिमांड कर रहे हैं, जो भी उनको फ्री हैंड दिया, IG को फ्री हैंड है, RPOs को फ्री हैंड है। और ये ज्यादातर इंसिडेंट्स SHO और उसके नीचे लेवल के अफराद की तरफ से आते हैं, पुलिस एहलकारों की तरफ से आते हैं। होगा तो ये खत्म होगी चीजें। लेकिन अब माजूर आदमी को अगर आप नहीं पहचान सकते कि वो माजूर है, यकीन जानिए इस वक्त थानों में बगैर सिफारिश के बंदा एंटर नहीं हो सकता। लेकिन एक माजूर आदमी सवाल जो कर रहा था वो सवाल है जो रियासत का सवाल है कि आप लोगों ने मारना इतना कहां से सीखा? सिविलाइज्ड, मोस्ट सिविलाइज्ड सोसाइटी में होता तो शायद अभी तक क्या हो चुका हो।
قاری صاحب یہ ماجرا پھر ہے کیا؟ ندیم افضل چند صاحب نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب ڈے ون سے چاہتے ہیں پولیس اصلاحات کرنا، بڑی کوشش کی، تو اگر اس کوشش کرنے کے باوجود بھی ان کے وسیم اکرم پلس صاحب ڈیلیور نہیں کر رہے تو ان کو تبدیل کرنے میں کیا مسئلہ ہے؟ ساتھ ہی ساتھ یہ پولیس اوپر آپ جتنے مرضی آئی جی کوئی بٹھا دیں، ڈی آئی جی کوئی بٹھا دیں، لیکن یہ جو نچلی لیول پہ ایس ایچ او اور اس کے نیچے کے افسران ہیں، پولیس اہلکار ہیں، ان کی بنیادی تربیت یہ ہے سر جو ہم نے اس ویڈیو کے اندر دیکھی، نہ صرف وہ ایس ایچ او لیول ایک اور نجی ٹارچر سیل کھول کے بیٹھے ہوئے، ایک جو ہے ذہنی معذور پر تشدد ایک طرف ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیسے تبدیلی آئے گی اس پنجاب میں اور پورے پاکستان میں؟ بہت شکریہ سعدیہ افضال آپ کا، آپ نے مجھے موقع دیا اپنے پروگرام میں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ندیم افضل چند صاحب سچے آدمی ہیں، ان کی دو باتیں جو انہوں نے اس وقت کی ہیں انہیں کو اگر اٹھا کے دیکھ لیں تو پوری تصویر سامنے آ جاتی ہے۔ ایک بات انہوں نے یہ کہی کہ جی ہم پولیس کو نچلے لیول پر تبدیل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے، اس کے باوجود کہ عمران خان صاحب کی بہت خواہش اور بہت کوشش ہے۔ دوسری بات انہوں نے کی کہ اگر ججز، سول ججز، ایڈیشنل ججز، ڈسٹرکٹ ججز اگر پولیس کو فٹیگیں ڈالیں گے، یہ اتنی بڑی بات صرف ندیم افضل چند نہیں کہہ سکتا ہے، اور میں مکمل طور پر ان سے اتفاق کرتا ہوں کہ جب تک چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم ہی ہم افیکٹو نہیں رکھیں گے تو کون سی پولیس ٹھیک ہونے جا رہی ہے؟ آپ نے حوالہ دیا ناصر درانی صاحب کا، ناصر درانی از اے گڈ آفیسر، میرے دوست ہیں وہ، انہوں نے کے پی کے میں بہت کام کیا، اس کو اسی وجہ سے لے کے آئے تھے پولیس ریفارم کے لیے، لیکن اگلوں نے 2 ہفتے میں بھگا دیا ان کو واپس کے جائیے جناب آپ استعفیٰ دے کے چلے جائیے۔ مجھے ایک تو افسوس ہے کہ اس پر ضد کرنی چاہیے تھی، عمران خان صاحب ضدی آدمی ہیں، جس بات پہ تل جاتے ہیں کر کے چھوڑتے ہیں، تو انہیں جانے نہیں دینا چاہیے تھا، and that was one possibility کہ پولیس کی ریفارم صحیح معنوں میں ہو جاتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ رویے پولیس کے نہیں بدلیں گے، وہ جس طریقے کی گالی دی جاتی تھی، ابھی تک بھی دی جاتی ہے کہ جناب وہ نواز شریف کے دور میں پولیس جو ہے وہ ان کے گھر کی باندھی تھی، اب وہی گالی پڑنی شروع ہو گئی ہے کہ جناب اسی پنجاب پولیس کو جس کو سب سے زیادہ لعن طعن کیا گیا تھا، یہ اب پی ٹی آئی کی حکومت، اس کے ایم این اے ایم پی ایز اور علاقے کے جو وزراء ہیں ان کو چونکہ سوٹ کرتی ہے اس لیے چل رہی ہے۔ لہٰذا آپ نے دیکھا کیسے کیسے خوفناک واقعات ہوئے ہیں، چاہے آپ 4 آئی جیز کی ٹرانسفر کے کیسز لے لیجئے، اس کے پیچھے بھی آپ کو کہیں نہ کہیں اکرم و پروری، کہیں نہ کہیں آپ کو فیورٹزم ملے گا۔ آپ جو ٹیررسٹ قسم کی ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں، جو ساہیوال کے واقعے کا آپ نے ذکر کیا، اس کے بعد یہ ٹارچر ڈیتھس، یہ سب کچھ اتنی جلدی سے ہو رہا ہے اور اتنا کچھ ہو رہا ہے کہ اگر اس کا نوٹس نہیں لیا جاتا ہے بہت سیریس لیول کے اوپر، پولیس ریفارم چھوڑیں جی، پولیس ریفارم تو ہوتی رہیں گی، 2 سال لگ جائیں گے، اس کے میں اس کا مطلب یہ ہے کہ پولیس کو لائسنس ٹو کل دے دیا جائے کہ وہ جتنے مرضی بندے مارتے رہیں جب تک کہ پولیس ریفارمز نہیں ہوں گی۔ تو میرے خیال سے اس قسم کے لیم ایکسکیوزز میں نہیں پڑنا چاہیے، اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اگر افضل چند صاحب کی باتیں ہی سن لے تو میرے خیال سے بہت سے اصلاح کے پہلو نکل سکتے ہیں۔ تو بالکل مسئلہ یہی ہے نا کہ اس ٹائم پہ لگتا یہ ہے کہ جن لوگوں کی بات وزیر اعظم صاحب کو سننی چاہیے ان لوگوں کی بات نہیں سنی جا رہی۔ وزیر اعظم کو شاید اس نرغے میں وہ لوگ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں جو وہ تمام چیزیں جو ماضی کی حکومتیں کرتی آئی، وہ تمام غلطیاں جو ماضی کی حکومتیں کرتی آئیں اور جن پر وزیر اعظم عمران خان بہت تنقید کرتے تھے، یہ وہی چیزیں ان سے کروا رہے ہیں۔ دیکھیں اب پرائم منسٹر کا کام ہے صوبے کو فری ہینڈ دینا، ٹھیک ہے، اب صوبے میں چیف منسٹر ہے، ان کی ٹیم ہے، پرائم منسٹر نے ان کو ایک بالکل صحیح پارٹی ہے کا سر، مان مینڈیٹ لیا، ملا، لیکن ان اب کو وہ فری نہیں ہینڈ ڈیلیور دیا۔ کر رہے تو پھر اب ڈیلیور کرنا تو اس کا کام ہے نا، ہاں تو نہیں کر رہے تو ان کو آپ اس میں چینج کرنا میں تو آپ وزیر اس اعظم بات کی سے اتفاق ثواب نہیں دید کرتا ہے۔ کہ پرائم منسٹر سنتے نہیں ہیں یا کسی کے نرغے میں نہیں ہوتا ہے، کلیکٹیو ڈیسیژن ہوتا ہے۔ وہ میں بتاتی ہوں میں نے کیوں کہا ہے، تو وہ آگے جا کے اچھا بتاتی ہوں۔ وہ نہیں، میں پولیس کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، آگے ایشو پہ آ جاتے ہیں اگلے پہ۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ بے شک جتنی مرضی ڈیبیٹ کر لیں، جب تک ہماری جوڈیشری، لوئر جوڈیشری اسٹرانگ نہیں ہوگی، جب تک پولیس کو ہم پورے وسائل نہیں دیں گے، ان کا کلچر نہیں چینج کریں گے، یہ پرانے جو ٹیپیکل پولیس یہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ون گو ہم نوکریوں سے فارغ نہیں کریں گے، جو سفارشی بھرتی ہوئے ہیں ان کو فارغ نہیں کریں گے، اور جو پراپرٹیز کا جو سی ایس پی افسر ہونے کے باوجود لاہور پراپرٹیز، اسلام آباد پراپرٹیز کا بزنس کرتے ہیں، یہ گروپس ہم ختم نہیں کریں گے تو پولیس نہیں ٹھیک ہو سکتی۔ سر لیکن ٹھیک ہے، آپ نے وہ تمام آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن پھر سوال یہی پیدا ہوتا ہے نا، لسٹ نکلوائیں،
इस दौर में कमी आई है। सर, वो बात वरना आपकी लाहौर में दुरुस्त बड़े है। बड़े फन्ने कहाँ पुलिस ठीक अफसर है। जो बड़े ऑनेस्ट मियां साहब की आंखों का तारा थे, सारे हाँ। प्रॉपर्टी का बिजनेस करते थे। ठीक है, चले मैं मान लेती हूँ, लेकिन मसला ये है कि फिर वो तमाम चीजें वजीर आजम साहब CIA को टार्चर वजीर सेल सलीम आजम बुखारी बनने साहब से जानते हैं पहले लाहौर का पता कितना थी। मशहूर उस होता टाइम था। पे मॉडल टाउन का एक इंसिडेंट हुआ था तो वजीर आजम साहब तमाम लोग क्या कहा करते थे। उसके बाद हमने वो साहिवाल वाला भी देखा, वजीर आजम साहब की तरफ से तवक्को थी कि एक्शन होगा, वो पहुंचेंगे लोग कैफरे किरदार तक जो इस चीज़ में मुलव्वस हैं, लेकिन कुछ नहीं होता। फिर ये सलाहुद्दीन वाला एपिसोड हो गया, फिर टॉर्चर सेल वाला हो गया। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने भी ज्वाइन कर लिया, हमें उनसे भी ज़रा बात करते हैं। डॉक्टर साहब, तब्दीली क्या आई है पंजाब में? हम तो अभी स्पेशली 2 इंसिडेंट्स की बात कर रहे थे कि लाहौर में निजी टॉर्चर सेल SHO ने बनाया, वहाँ से लड़का जिस तरीके से उस पर नौजवान पे तशद्दुद होता है, अस्पताल जाके वो दम तोड़ देता है। फिर सलाहुद्दीन वाला इंसिडेंट, ATM से चोरी के इल्ज़ाम के अंदर किस तरीके से उस जहनी माजूर को तशद्दुद कर करके मार दिया गया। बाप कह रहा है मुकदमा नहीं दर्ज हो रहा, बाप कह रहा है कि मुझे उसकी लाश ही दे दो, डेड बॉडी दे दो, जहनी माजूर है, उसके बाजू पे एड्रेस लिखा हुआ है। तो हम ये कौन से अमीर और गरीब के लिए यकसा कानून की इस मुल्क में बात करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सूरत हाल अफसोसनाक नहीं बल्कि तशवीशनाक हद तक मैं समझता हूँ कि सूरत हाल जो है ये ख़राब है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ख़ास तौर पर तमाम वो लोग जो कि बराह रास्त पब्लिक के साथ मुंसलिक हैं, उन्हें पब्लिक की पल्स का बहुत अच्छे तरीके के साथ पता है। हमारे साथ तो खैर जो हुआ सो हुआ, और हमारे ऊपर जो इल्ज़ामात मैनेजमेंट के हवाले से या उसके बाद करप्शन के लगाए गए, कतई नज़र इस बात के कि मियां नवाज शरीफ साहब को सज़ा अकामे भी दी गई, करप्शन की कहानी किसी फैसले में आई नहीं, वो अलग एक डिबेट है। लेकिन जो मंजर कशी इस हुकूमत ने इलेक्शन से पहले की, वो एक मदीने की ऐसी रियासत की अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, यानी तशबीह देना भी मैं गुनाह समझता हूँ, कि जिसमें उन्होंने कहा कि बिल्कुल एक नया निज़ाम आ रहा है जिसमें लोगों के लिए रिलीफ आ रहा है, एक आम आदमी के लिए बहुत सी आसानियाँ पैदा होंगी। और मैं समझता हूँ कि एक दफ़ा लोग जो हैं वो यकीनन इनके झांसे में आए। और आज जो हालत पंजाब देख लें, बाकी सूबे देख लें, जो आवाम की हो रही है, यानी आज मैं एक पढ़ रहा था एक रिपोर्ट के पिछले 1 साल में 15 लाख से ज़्यादा लोग बेरोज़गार हुए हैं। ये जो कह रहे थे ना कि 1 करोड़ से ज़्यादा नौकरियां देंगे, ये काम उल्टा रिवर्स चलना शुरू हो गया है। लाखों के हिसाब से लोग बेरोज़गार हो गए हैं। यानी हमारे दौर में अगर किसी की तनख्वाह 15,000 थी और वो 15,000 के अंदर जो गुजारा कर रहा था, आज वही गुजारा करने के लिए कम से कम उसकी तनख्वाह जो है 45,000 रुपये होनी चाहिए। हर चीज जो है 3 से 4 गुना महंगी हो गई है, जिसमें आपकी जिंदगी बचाने वाली दवाइयां भी शामिल हैं, जिसमें आपकी हर रोजमर्रा इस्तेमाल के अंदर जो अशिया होती हैं वो सारी की सारी शामिल हैं। उसके अलावा जो गवर्नेंस के 1-2 इश्यूज की आपने बात की है, वो सूरत हाल वो भी सबके सामने है। पंजाब की मैनेजमेंट, बुज़दार साहब अपने तौर पे बहुत वो अच्छे इंसान होंगे, मुझे इसमें कोई उनकी ज़ात के हवाले से नहीं है। KPK के देख लें, जो वज़ीर आला उस दिन मैं सोच रहा था कहीं तकरीर कर रहे थे कि कश्मीर की बात करेंगे, सारी तकरीर जनाब बिलावल साहब पे, और वो बच्चा है, वो फलां है, वो ये है, लोग वहाँ बैठे हुए हैं कि हमारी कोई बात करेंगे, वो सारी जनाब जली कटी वहाँ पे सुना रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इन्हें अगर इनका दाव लग ही गया है, मेरा ख्याल है चंद साहब मेरी बात समझ गए होंगे, तो अब कोई खौफ खुदा भी करें। मैं तो यही कह सकता हूँ कि कोई खौफ खुदा भी करें। जो वादे आपने किए थे लोगों से, जो तकारीर, मैं सिर्फ सिंपल सी बात करूंगा कि इमरान खान साहब ने इलेक्शन से पहले, इलेक्शन 2018 से पहले जो तमाम तकारीर की हैं पिछले 5 सालों में, उनमें से ये 20% जो उन्होंने दावे किए थे, अगर वही पूरे कर दें तो फिर भी मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की आवाम थोड़ा सा सुख का सांस रू ले, वही पूरे कर दें 20% में ज्यादा नहीं कह रहा, उससे भी थोड़ा सा सुख का सांस लेगी, लेकिन सुख का सांस अभी इस पाकिस्तान की आवाम को नहीं मिल रहा। मैं एक ब्रेक ले लूं डॉक्टर साहब, ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बताएंगे कि आवाम को सुख का सांस कैसे नहीं मिल रहा। क्या बिल्कुल ही अनरियलिस्टिक टारगेट्स इमरान खान साहब ने, उनकी हुकूमत ने अपने लिए सेट कर लिए थे? वो जो वादे किए थे रिलीफ के, वो जो वादे थे तब्दीली के, वो कहाँ हवा हो गए? इस वक्त सबसे बड़ा मसला इस मुल्क का मईशत है। इस मुल्क की आवाम के लिए सबसे बड़ी जो बीमारी है वो इस वक्त महंगाई है और गुर्बत, जो कि दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। इस हवाले से भी कुछ तबसरे होंगे, मेहमानों से जानेंगे वो क्या कहते हैं एक वक्फे के बाद।
वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। गरीब के लिए इस मुल्क में कानून क्या है, सलूक क्या होता है, उसका जिक्र हमने किया, लेकिन अमीर के साथ जो सरमायाकार तबका है, जो अशराफिया जिसको इस मुल्क की कहा जाता है, उसके साथ क्या सलूक होता है कि टैक्स पेयर्स का पैसा भी हो तो उनको माफ़ कर दिया जाता है, उनको रियायत दे दी जाती है। और ये 22 अगस्त 2019 को सदर जो पाकिस्तान के हैं डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, उनके दस्तखत से ये ऑर्डिनेंस जारी होता है जिसमें ये छूट दे दी जाती है इन तमाम लोगों को। जैसे आपको बताया कि इसमें फर्टिलाइज़र्स मालिकान हैं, पावर प्लांट्स के मालिकान हैं, CNG मालिकान हैं, के इलेक्ट्रिक, जेंकोज, IPPs, ये तमाम लोग आखिर क्यों, किस मद में 208 अरब रुपए माफ़ किए जाते हैं। आज वफाकी काबीना में भी इस पर बहुत सारे सवालात उठे। वज़ीर आज़म ने नदीम बाबर और उमर अयूब को हिदायत की कि इस पर अवाम को मुतमईन किया जाए, लेकिन आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें कहीं पे भी किसी चीज़ का सही तौर से जवाब नहीं आ सका। वही बातें थीं जो माजी में सुनते थे। सलीम बुखारी साहब, वज़ीर आज़म के अपने अल्फाज में आखिर ये किसके बाप दादा का पैसा था जो माफ़ कर रहे हैं सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए? ये रॉबिन हुड इन रिवर्स की कहानी चल पड़ी। अब ये PTI के खिलाफ चार्जशीट का हिस्सा बनेंगे और ये चार्जशीट उससे बहुत ज़्यादा खौफनाक होगी जो नवाज शरीफ एंड कंपनी के खिलाफ बनी थी, इसलिए कि ये तो एक वाक़या है ना कि अपने तमाम तर दावों, अपने वादों, अपने ऐलानात के बावजूद आपने ये इतना बड़ा कर्जा जो है वो लोगों को माफ़ कर दिया है। जवाब उसके 50 होंगे। जवाब तो पिछली हुकूमत के पास भी अपने हर इकदाम का कोई ना कोई था, तो जवाब को तो आप छोड़ दीजिए, वो बेमानी बात है। ठीक। दूसरी बात ये है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही हैं। मेरे दोस्त चंद साहब बैठे हुए, मुझे वैसे ही शर्म आ रही है उनके सामने ये गुफ्तगू करते हुए, लेकिन मैं हौसला इसलिए कर रहा हूँ कि वो खुद भी सच्चे आदमी हैं। उनके मुंह से वो कहते हैं ना कि सच मुंह से निकल जाता है, कोशिश नहीं करता। चंद साहब उन लोगों में से हैं जिनके मुंह से सच निकल जाता है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप कहें तो इशारात दिए जा सकते हैं। कराची में पोर्ट ट्रस्ट पे क्या हो रहा है, अगर किसी ने उसकी तफसील जाननी हो तो उनको ज़्यादा देर नहीं लगेगी। ये सब चीज़ें चार्जशीट का हिस्सा हैं। मेरे ख्याल से इमरान खान साहब को अब ये चाहिए कि वो एक तो अपनी टीम में रिक्वायर्ड रद्दोबदल जल्दी करें। वैसे तो लोग आम हालात पे हाफ वे थ्रू देयर टेन्योर करते हैं 2.5 साल के बाद, लेकिन उनको बहुत जल्दी करना होगा। देखिए, पंजाब के बुज़दार साहब से किसी की खुदा ना खास्ता कोई दुश्मनी नहीं है। वो इंतहाई शरीफ नफ्स इंसान है, इंतहाई ऑनेस्ट इंसान है, लेकिन पंजाब जैसा बड़ा सूबा जिसके बारे में ये कहते हैं कि गवर्निंग पंजाब इज गवर्निंग 2/3 ऑफ पाकिस्तान, उसके लिए ही इज टू इनोसेंट टू हैंडल दैट। पर्टिकुलरली जब एक शहबाज शरीफ जैसे, यानी घुरक कह लें आप उनको या एक्स्ट्रा जीनियस कह लें, उसने चलाया हो, जैसा भी चलाया वो, उन्होंने करप्शन की जो भी की, उसके लिए इनको यकीनी तौर पे अपनी टीम में तब्दीलियां करनी पड़ेंगी। वरना ये जो जिसका जिक्र आपने पहले सेगमेंट में किया, जो तशद्दुद से हरकतें हो रही हैं, जो पुलिस की ने अंधी मचाई हुई है, ये और ज़्यादा मस्त सूरत हाल में हमारे सामने आएंगी। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि देखिए, इनको तो बहुत फूंक फूंक के कदम रखना था, इसलिए कि इनका तो पूरा प्रेमिसेस ये था कि करप्शन के खिलाफ और पाकिस्तान का जो सरमाया है, जो कौमी दौलत है, उसकी लूट मार के अगेंस्ट इन्होंने महाज खड़ा किया। इन्हें लोगों ने वोट दिए, ये इलेक्ट होके आ गए। अब अगर उस पर ये वापस जाते हैं, पहली बात तो ये है कि जो इसमें जो बुनियादी गलती है उसकी तरफ अभी तक किसी ने इशारा नहीं किया कि व्हेन नेशनल असेंबली इज इन सेशन ऑर्डिनेंस पास हो ही नहीं सकता। जनाब सदर मुमलिकत साहब को 10 दफा सोचना चाहिए था उसके ऊपर दस्तखत करते हुए। और दिस इज अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। एक और चीज भी ये नदीम अफजल चंद साहब से ये भी मैं पूछती हूँ कि एक तो इस पे आज वज़ीर आज़म साहब का क्या रिस्पांस था? हमें तो यही पता चला है कि वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि बाहर जाके बताएं, हक़ाइक़ से आवाम को आगाह करें। और अब तो इसहाक़ डार साहब भी मशवरा दे रहे हैं कि अगर नेशनल असम्बली या सेनेट, जहाँ पे सेनेट के अंदर अपोजिशन की अक्सरियत है, सादा अक्सरियत से करारदाद ले आते हैं ना, तो कहते हैं कि ऑर्डिनेंस ख़त्म हो जाएगा। इसहाक़ डार साहब देखें, ये जो GIDC है ना जी, ये जब लगा था पीपल पार्टी दौर में, मैं पीपल पार्टी में था, ये इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लगा था, पाइपलाइन, ये ईरान गैस पाइपलाइन और चीज़ों के लिए जिनके लिए लगा था, जिस मकसद के लिए लगा था, उस मकसद में बाद में हम कामयाब नहीं हो सके और इस पैसे को इस्तेमाल करने की कोशिश की इसहाक़ डार साहब ने भी, वो भी बजट का हिस्सा बना दिया बजाय इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। बहुत बड़ी वायलेशन की। लेकिन दूसरी हकीकत है कि आज कैबिनेट के अंदर भी डिस्कशन हुई और खान साहब ने एग्री किया कि लोगों को कम्युनिकेट करो। बिल्कुल, ये टीम का जो इकनॉमिक टीम है उसका हक बनता है, या पेट्रोलियम की टीम है,
اور یہ جواب ان کو دینا چاہیے قوم کو. ہم نے بھی آج جواب مانگا. آپ کو مطمئن کر پائے پہلے یہ بتائیں, آپ ان کے جواب سے مطمئن ابھی ہوئے؟ میں نہیں مطمئن ہوں. نہیں ہوئے. پی ایم صاحب نے اس پیٹرولیم ٹیم کو ان کو کہا ہے کہ آپ کیبنٹ کو, عوام کو, میڈیا کو, تینوں سیگمنٹ کو مطمئن کریں اور یہ آپ بتائیں کہ آپ نے اس میں فائدہ کیا ہے, اس میں نقصان کیا ہے, اور ہم نے جو اپنا ٹیکس پیس کرنا ہے. اور باقی رہ گئی بات, کسی کا کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ نہیں تھا اس میں, کوئی کرپشن وہ نہیں ہوئی کہ اس میں کسی نے کمیشن لے کے اس کو ون وے رائٹ آف کر دیا, اس طرح کی کوئی بات نہیں. یہ میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں. لیکن اگر ان سے پیسہ نکلوانے کے لیے بھی ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب ان کو ہی پھر رعایت اور چھوٹ دینی پڑے, یہاں پر ایک غریب جس انداز میں مہنگائی چل رہی ہے, جس انداز میں بجلی کی قیمتیں بڑھائی گئی ہیں, ایک غریب آدمی کا جو 10,000 15,000 کمانے والا ہے, اس کا بل اگر آ جاتا ہے 20,000 25,000, وہ نہیں دے سکتا تو اس کا تو کنیکشن فوراً کاٹ کے لے جاتے ہیں, وہ پھر پھرتا رہے مارا مارا ادھر سے ادھر. یہ جو سرمایہ کار ہے نا, اس کو ہر دور میں, چاہے آپ کا ہو, پیپلز پارٹی کا ہو یا اب ان کا, کوئی فرق نہیں ہے اس کو نوازنے میں, اس کو رعایتیں دینے میں. تو یہ اسی طریقے سے چلتا رہے گا. اس کے لیے تو بلکہ آسانیاں پیدا کی جاتی ہیں اشرافیہ کے لیے اس ملک کے اندر. دیکھیں جی, جو غریب آدمی کی آپ نے بات کی ہے کہ جس کی تنخواہ 15 سے 20,000 روپے ہے, بالکل اس کے بل جو ہیں وہ 15-20,000 روپے سے زائد کے آئے ہیں بجلی اور سوئی گیس کے, اور اس حکومت نے یہ بھی گوارا نہیں کیا کہ ان بلوں کو قسط وار کر دیا جائے. یعنی وہ بھی سہولت ان سے ختم کر دی گئی کہ آپ ان سے کوئی 5-5 یا 10-10 ہزار کی 2 قسطیں کر دیں. یہ سہولت بھی ان لوگوں کو میسر نہیں ہے اس وقت. ان کی پوزیشن تو یہ ہے. اور جو آپ نے کہا کہ جو آلریڈی پریویلیجڈ کلاس ہے اسے مزید پریویلیج کیا جا رہا ہے, اصل میں جو المیہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا, میں اپنی سابقہ جو میں نے گفتگو کی اسی سے میں اس کو لنک کروں گا کہ ان کے قول و فعل میں زمین اور آسمان کا تضاد ہے. چند صاحب کے بارے میں نے یہ سنا ہے, ویسے تو اس کی تصدیق یہ خود کریں گے, لیکن میری بھی خبر غلط نہیں ہوتی, کہ پرائم منسٹر ان کی بات سنتے ہیں اور کبھی کبھی ان سے پوچھتے ہیں کہ چند صاحب بتائیں فلاں معاملے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, کیونکہ ظاہر ہے ایک پولیٹیکل ورکر ہیں. تو میرا ان کو یہ مشورہ ہے کہ آپ کسی دن انہیں کہیں بند کمرے میں بٹھائیں, ساتھ بیٹھیں, اور پچھلی ان کی تقاریر جیسے آپ نے چند کلپ سنوائے ہیں وہ سارے ان کو سنوائیں, کیونکہ جب انسان پاور میں آتا ہے تو پھر اسے وہ ساری باتیں بھول جاتی ہیں, جو باتیں اس نے عوام سے کی ہوتی ہیں, جو وعدے عوام سے کیے ہوتے ہیں. جیسے ابھی انہوں نے 1 نہیں 10 دفعہ کہا ہے, آپ نے سنا وہ 10 دفعہ کہا ہے. پرائم منسٹر کی پہلی بات تو یہ لینگویج نہیں ہوتی. تو یو ٹرن لینا تو وہ خود کہہ چکے ہیں کہ ایک بڑے لیڈر کا ترا امتیاز ہوتا ہے. تمہارے باپ کا پیسہ ہے, یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ لینگویج چلے, انہوں نے 10 دفعہ کہا کہ تمہارے باپ کا پیسہ ہے, پاکستان کی قوم کا پیسہ ہے. تو آج کس کے باپ کا پیسہ ہے؟ آج کیسے آپ اس کو اس طرح یوٹیلائز کر سکتے ہیں, کیسے اس کو اس طرح کنزیوم کر سکتے ہیں؟ اس لیے میں نے ان سے یہ گزارش کی ہے کہ انہیں اپنی ساری پرانی تقریریں سنائیں, انہیں بتائیں کہ آپ نے کیا لوگوں کو کیا درس دیے ہیں, بھاشن دیے ہیں, اور آج جب آپ کے پاس کچھ اختیار آئے ہیں تو آپ ان کو استعمال کس طرح کر رہے ہیں. عام آدمی کے ریلیف کے لیے کیا جا رہا ہے. یہ جو عام آدمی کی آپ بات کر رہی ہیں, روٹی اس بیچارے کو 15 روپے کی مل رہی ہے. چند صاحب نے کہا میرا اپنا تعلق زمیندار فیملی سے ہے, مجھے بتائیں کہ یہ جو گندم ہے اس کی قیمت میں کتنا اضافہ ہوا ہے جو کسان کو مل رہے ہیں پیسے. میں مارکیٹ کی بات نہیں کروں گا, کسان کو جو گندم پیدا کرتا ہے اسے تو وہی پیسے مل رہے ہیں. گندم کے ریٹ میں کوئی ایسا ہوش و با اضافہ نہیں ہوا کہ کسان کو فائدہ ہو. تو جب گندم کے ریٹ میں اضافہ نہیں ہو رہا تو روٹی کیسے 15 روپے ہو گئی ہے؟ جبکہ ایک پروگرام میں پاکستان تحریک انصاف کے ایک پارٹیسپینٹ نے یہ بات کی تھی کہ جی ہم تندوروں کو جو سوئی گیس اور بجلی پرانے ریٹ پہ دیں گے. میں نے اپریشیٹ کیا, میں نے کہا یہ اچھی بات ہے, ایک عام آدمی بیچارے کو روٹی اسی قیمت میں ملنی چاہیے. وہ 5-6 روپے سے 15 روپے پہ ہو گئی ہے, ابھی بھی وہ کم نہیں ہو رہی. اور بہت سارے تندور ایسے ہیں جو ہڑتال کیے بیٹھے ہیں. تو یہ چیزیں پروگرام میں بات کی بھی تھی, گفتگو میں بڑی معمولی لگتی ہیں, لیکن ہو نہیں رہا. لیکن جس آدمی پہ گزر رہی ہے اس سے پوچھیں کہ زندگی کتنی تکلیف ہے, کام آدمی سے پوچھیں کہ زندگی صحیح کہہ رہے ہیں, اس کے لیے مشکلات بڑھ رہی ہیں, اور ندیم افضل چند صاحب کو بہت اچھے طریقے سے اس چیز کا اندازہ بھی ہے. میں ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر صاحب ہمارے بھائی ہیں, اور نون لیگ کو سچی بات ہے ابھی تک بھی کوئی حق نہیں پہنچتا تنقید کرنے کا. اس لیے نہیں پہنچتا کہ جو ملک کی یہ حالت کر کے گئے ہیں نا, یہ ہم خمیازہ اسی کا بھگت رہے ہیں. اور یقین جانیے پولیس کو تباہ کر کے گئے ہیں تو یہ لوگ گئے ہیں, انرجی سیکٹر کو تباہ کر کے گئے ہیں. اب یہ ٹیکس لٹک رہا تھا نا, یہ سیس جو تھا لیوی ٹیکس, اور انہوں نے اس کے اوپر سارا جنجل یہ ان کے دور کا بنایا ہوا. ابھی ہم تو ان کا گاندھی صاف کر رہے ہیں سارا کچھ.
اور میں سمجھتا ہوں سر یہ 1 سال ہو گیا, یہ کب تک بیانیاں بیچیں گے؟ 40 سال کا گاند 1 سال نہیں 2-3 سال آپ کو پتا تھا نا کتنا گند 40 سال کا گاند آپ کو دیکھیں, پتا تھا 40 سال میں 3 کرنا ہے. جنریشن جو ہے نا وہ اقتدار انجوائے کر کے جاتی ہیں. اب تو 4تھی جنریشن تیار ہو گئی ہے, تو اب میرے خیال میں 30-40 سال کا جو ہے اور یہ بات, لیکن اس میں میں کوئی بالکل ایک حقیقت ہے جو خان صاحب نے کہا کہ عوام کو ہوپ دینی چاہیے, عوام کو مشکل حالات ہیں, اور میں اتفاق کرتا ہوں کہ ہماری اکنامک ٹیم اور جو پینک کریٹ کی ہوئی ہے نا اس وقت لوگوں نے, ایک FBI نے, وہ ختم ہو گئی ہے تقریباً آلموسٹ. اب نہ ہراسمنٹ ہے, اب بزنس ایکٹیویٹی شروع ہونی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ شروع ہو چکی ہے. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. پاکستان کی معیشت کے حوالے سے ذرا خبریں سنیں جو آج کل ہیں. پاکستان کی معیشت 12 سال کی کم ترین سطح پر رہنے کا امکان, اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ عالمی ریٹنگ ایجنسی اسٹینڈرڈز اینڈ پورس. انہوں نے یہ رپورٹ جو ہے وہ پاکستان کی معیشت کے حوالے سے جاری کی اور کہا ہے کہ ریٹنگ جو ہے وہ B- برقرار رہے گی. FBR کو ماہانہ ٹیکس ہدف پورا کرنے میں 60 ارب روپے کی کمی کا سامنا. ملک کی معاشی صورتحال بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے. IMF کے معاہدے کے بعد بھی کوئی بہتری نظر نہیں آئی. ساتھ ملک میں زیر گردش کرنسی میں 542 ارب روپے اضافہ. رواں مالی سال حکومت کا 10 سرکاری اداروں کی نجکاری کا منصوبہ تیار ہے. مہنگائی کی شرح 7 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچنے کا خدشہ ہے. ٹیکس آمدن شروع سے ہی نیچے گر رہی ہے اور اب بھی ویسی ہی حالت ہے, اور یہ اعتراف کون کر رہے ہیں؟ عبدالحفیظ شیخ صاحب خود, جو مشیر خزانہ ہیں. معاشی سست روی سے ٹیکسز میں کمی ہے. گزشتہ برس محصولات 3829 ارب رہے ہیں. سلیم بخاری صاحب, کتنا عرصہ سسٹین کر سکے گی اس طریقے سے پاکستان کی اکانومی؟ دیکھیے بہت تکلیف دہ صورتحال ہے. آپ نے بالکل جو تصویر کھینچی ہے وہ درست ہے, لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو PTI کی جو پہلی اکنامک ٹیم تھی, جس کے بارے میں کہتا ہوں کہ وہ جو اسد عمر صاحب تھے وہ اکنامک ایرسٹوٹل تھے ان کے, ایک تو ان کا فیلیئر جو ہے, سب سے بڑا جو سیٹ بیک ہوا PTI کو وہ یہ کہ جو ان کی کور ٹیم تھی جس نے پوری الیکشن کمپین میں چٹکیاں بجا بجا کے پروگراموں میں بیٹھ کے کہا کہ 1 ہفتے میں ہم اکانومی ٹھیک کر لیں گے, انہوں نے پھر آخر میں اقرار کیا. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کیا ہوا ہے, ہمیں تو پتہ نہیں تھا صورتحال اتنی گمبھیر تھی. پھر اس کے بعد خیال یہ تھا کہ شاید اس سے سبق سیکھ کے کہ ایک بہتر اکنامک ٹیم آئے گی, پھر ہم جا کے لیٹ گئے ان کے آگے, جو IMF کے آگے. نہ صرف یہ کہ ہم نے وہی ان سے پروگرام لیا جو پاکستان کے لیے قرض کی حیثیت رکھتا ہے ہمیشہ سے, جس نے بھی دیا قرض کی, اور جو شوکت عزیز تھے ان کو میں صرف ایک سنگولر کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں IMF سے کہا کہ یہ آپ کے پیسے پڑے ہیں, لے کے یہاں سے بھاگ جاؤ, مڑ کے مت دیکھیں. یہ تاریخی فیکٹ ہے, اس کو آپ چیک کروا لیں جس سے مرضی. تو IMF نے پھر نہ صرف یہ کہ ہمیں لون دے دیا, مگر ایک ظلم ہمارے ساتھ اور کیا کہ انہوں نے پھر ایک اکنامک ٹیم بھی دے دی کہ یہ آپ کے اسٹیٹ بینک کے گورنر ہوں گے, یہ آپ کے اکانومی کے ایڈوائزر ہوں گے, اینڈ سو آن اینڈ سو آن. لہٰذا جو بجٹ بنا اس میں وہ ساری کنڈیشنلٹیز جس کو ہم ہمیشہ قرض کرتے تھے IMF کی, وہ ریفلیکٹ ہوئیں, اور ان کے ریفلیکشن کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اکانومی جس کو ری گین کر کے اگین دوبارہ سے ٹریک پر ڈالنا تھا وہ اور سنک کرتی جا رہی ہے. جلدی آپ کو 2 مثالیں دیتا ہوں میں. دیکھیے بیوروکریسی جو ہے وہ خوف زدہ ہے. بیوروکریسی کے احد چیمہ کے ساتھ کیا ہوا آپ دیکھیے, 1.5 سال سے وہ ان کی قید میں ہیں اور 10 مہینے لگ گئے اس کے خلاف کوئی ایک کیس سامنے لانے میں. اس کے بعد فواد حسن فواد صاحب ہیں, وہ بھی کو تقریباً سال ہو چلا ہے اب, ان کے خلاف بھی کیس لانے میں ان کو 10 مہینے لگ گئے, اور جو کیسز آئے ہیں ان کی نوعیت کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو بیوروکریسی نے یہ سوچا کہ جس بھی فائل پہ ہم دستخط کریں گے تاریخیں ہم نے بھگتنی ہے بعد میں, لہٰذا وہ فائلوں کو دیکھ کے جو اوپر سے آتی ہیں سگنیچرز کے لیے ایسے ڈرتے ہیں جیسے سانپ کو دیکھ کے آدمی ڈرتا ہے, 2 قدم بھاگ جاتے ہیں پیچھے کی طرف. یہ قصور نہ میرا ہے نہ آپ کا ہے, یہ قصور PTI کی لیڈرشپ کا ہے. دا وے انہوں نے قرض کیا, انہوں نے کنڈیم کیا, انہوں نے ذلیل کیا بیوروکریسی کو, اس کا یہ نیچرل نتیجہ نکلنا تھا. یہ انہیں ابھی بہت دیر بھگتنا پڑے گا, بہت جلدی اس میں تبدیلی آنے والی نہیں ہے. میرے خیال سے سب سے بڑا چیلنج PTI کی حکومت کے سامنے یہ ہے کہ وہ بیوروکریسی کے ساتھ ایک ورکنگ ایکویشن بنائے, کیونکہ ان کا ہر پروگرام لنکڈ ہے اکانومی کے ساتھ, اور اکانومی کا ہر پوائنٹ لنکڈ ہے بیوروکریسی کے ساتھ. صحیح ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں.
اب میں چند صاحب سے جواب لینے سے پہلے کوئکلی میں ذرا ڈاکٹر صاحب کا تبصرہ پہلے اکانومی کی صورتحال پہ اور بیوروکریسی جو کام نہیں کر رہی اس پہ ذرا دیکھ لیں، اور ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر صاحب جو ندیم افضل چند صاحب فرما رہے تھے کہ بھئی 30-40 سال کا گند ہے، ٹائم تو لگے گا، 1 سال ہی ہوا ہے ابھی، تھوڑا ٹائم اور دے دیں اس حکومت کو، وہ کہہ رہے ہیں کر لیں گے. لیکن سب سے پہلے آپ کی آخری بات کا میں جواب دوں گا کہ جو چند صاحب نے یہ بات کہی ہے، بنیادی طور پہ جب پاکستان تحریک انصاف کے جو میڈیا پہ ان کے جو جتنے بھی ترجمان ہیں وہ سارے آتے ہیں، ان کے اسپوکس پرسن آتے ہیں میڈیا پہ، تو اب چونکہ ان کے اپنے پاس کوئی بات کرنے کے لیے ہے نہیں، جب آپ ان کی کارکردگی پوچھتے ہیں وہ 0 ہے، جب آپ پوچھتے ہیں کہ عام آدمی کے لیے آپ نے کیا کیا، 0 کارکردگی 0، تو اب ان کے پاس ایک ہی منترا رہ جاتا ہے، ایک چٹ ان کو پکڑا دی جاتی ہے ان کی میڈیا ہاؤس کی طرف سے کہ جا کے پچھلی حکومتوں کو گالیاں دو، بس انہیں گالیاں دیتے رہو. اب چند صاحب ایسا کام نہیں کرتے ہوتے، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ اب جب یہ بھی تھوڑا پھنس جاتے ہیں تو یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک روایتی ہتھیار ہے جی پچھلی حکومتوں کا گند ہے جی وہ سارا وہ ہے. میں چند صاحب سے پوچھتا ہوں کہ کون سی ایسی حکومت پاکستان میں آئی ہے، کون سی ایسی حکومت آئی ہے کہ جو روایتی ہتھیار ہے، میں صحیح آپ کو بتا رہا ہوں، آپ بھی ماشاءاللہ بڑی سیزنڈ اینکر ہیں، یہ ان کا روایتی ہتھیار ہے. کون سی ایسی حکومت آئی ہے جس نے یہ کہا جناب کہ کیا زبردست حالات میں مجھے ملک ملا ہے، اور جو حکومت میرے پاس آئی ہے اس میں تو جناب راوی چین ہی چین لکھتا ہے. ہر حکومت جب آتی ہے کہتی ہے جی مشکلات ہیں، اور ہوتی ہیں، ان کو اوور کم کرنا ہی آپ کا یعنی ٹیسٹ ہوتا ہے. اور میں اسی کو لنک کروں گا جو آپ نے بیوروکریسی کے حوالے سے ابھی جو تبصرہ ہو رہا ہے. دیکھیں بیوروکریسی کو لے کے چلنا یہ بھی آپ کے لیے ایک امتحان ہے، کیونکہ بیوروکریسی کے بغیر آپ گورنمنٹ نہیں چلا سکتے. آپ سارے ڈپارٹمنٹس کے ہیڈز وہ ہوتے ہیں، آپ کی منسٹری کو جو پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ہے وہ سارے معاملات سیکرٹری کے پاس ہوتے ہیں جو 22ویں گریڈ کا افسر ہوتا ہے. اب گزارش یہ ہے جی کہ ان کی گورنمنٹ کا سب سے بڑا ایشو یہ ہے سادگیہ کہ یہ کیپیسٹی لیک کرتے ہیں. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا سب سے بڑا المیہ لیک آف کیپیسٹی ہے، صلاحیت نہیں ہے، انٹیلیجنس نہیں ہے. ان کے اندر سیریس ایشو ہے یہ، جس کی وجہ سے یہ جو منسٹرز ہیں ان کے چند صاحب ناراض ہوں گے، ان کے کولیگز ہیں وہ ان پہ ہنستے ہیں بیوروکریسی کہ یار یہ کیا میٹیریل آ گیا ہے. جب وہ میٹنگ شیئر، میں آپ کو بڑی مطلب کیجول انداز سے یہ بات بتا رہا ہوں، وہ منسٹرز میٹنگ شیئر کر رہے ہوتے ہیں، نام لینا مناسب نہیں ہے، بعد میں بیوروکریسی ایک دوسرے کے منہ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ یار یہ کون سا میٹیریل آ گیا ہے، کیا سبسٹنس آ گئی ہے گورنمنٹ کے اندر، وزیر بنے ہوئے ہیں. تو اب جب ان کے آرڈرز ہوں گے، ان کی پالیسیز ہوں گی، ان پہ کون سا منسٹر ایسا، کون سا سیکرٹری ایسا ہے، کون سی بیوروکریسی ایسی ہے جو ان کے احکامات پہ عمل درآمد کرے گی، جن کے احکامات پہ وہ اپنی نجی محفلوں میں بیٹھ کے ہنس رہے ہوتے ہیں، مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں. بیوروکریسی کے حوالے سے تبصرہ میں مس نہیں کرنا چاہ رہی اس سے پہلے کہ ٹائم ختم ہو جائے. دیکھیں بیوروکریسی کو تباہ کرنے میں بھی نون لیگ کا دور ہے. اب ڈی ایم جی تھی نا، انہوں نے ڈی ایم جی این بنا دی تھی. آپ یقیناً ریاست کا وفادار ہونا چاہیے بیوروکریسی کو، نہ کہ پی ٹی آئی کا یا نون لیگ کا. یقین جانیے خصوصاً میاں شہباز شریف صاحب کے دور میں یا میاں صاحب کے آخری دور میں انہوں نے اب بیوروکریسی کو اس لیول پہ لے کر گئے کہ ان کو اپنا، اور ہر بیوروکریٹ کے یا بھائی کو نون لیگ کا ٹکٹ دیا، یا اس کے والد کو دیا، یا اس کے بیٹے کو دیا، یا اس کے داماد کو دیا، یا اس کی بیوی کو دیا. تو ابھی رکاوٹ ہے اسی طرح انہوں نے جوڈیشری کو پولیٹیسائز کیا کسی زمانے میں. وہ آ کر اب جیسے کھوسا صاحب نے اس گند کو صاف کرتے کرتے اب یہاں تک پہنچے ہیں. ورنہ کہاں وہ جیسے قیوم والے فیصلے سے لے کر ان کی بیوروکریسی کے فیصلوں تک یہ ساری چیزیں ان کی بنائی ہوئی ہیں. اور ہم تو یقین جانیے میں ان کے اتفاق کرتا ہوں. خان صاحب کی بات نہیں سنی جا رہی، بیوروکریسی سنتی ہے، لیکن بیوروکریسی سلیم بخاری صاحب کی باتوں میں ایک حد تک وزن ہے. بیوروکریسی کافی حد تک ڈری ہوئی بھی ہے، اور یہی اسی وجہ سے خان صاحب نے نیب ریفارمز کی بات کی ہیں کہ جو بے جا مداخلت ہے سرکاری کاموں میں، بزنس مین اور بیوروکریٹ جس سے ڈرتا ہے اس کو ختم کیا جائے. اس میں بھی اپوزیشن دیکھ لیں پوائنٹ سکورنگ کے چکروں میں لگی ہوئی ہے. اگر اس ملک کے ساتھ اتنا سنسیئر ہوتے تو ریفارمز کی طرف جاتے. نمبر دوسرا، بیوروکریٹ یقیناً کچھ آج بھی ان کے ڈاکٹر صاحب کے بڑے وفادار، ان کی پارٹی کے بڑے وفادار بیوروکریٹ ہیں. تعلقات ہیں اس لیے کام نہیں کرتے. ڈاکٹر صاحب کی ذاتی لیول پہ، ڈاکٹر صاحب کے نہیں، پارٹی کے ڈاکٹر صاحب تو ذاتی لیول پہ تو میرے بھی ان سے تعلقات ہیں، لیکن پارٹی اپنی ہے. لیکن بیوروکریسی کے نون لیگ سے کافی وفاداری تھی. اب اس وفاداری میں آ کے کئی ڈرنے کا بہانہ بنا کر کام نہیں کر رہے، اور کئی بائی ڈیزائن نہیں کر رہے، اور کچھ کے ویسٹرن انٹرسٹ ایسے تھے. ہم سکھا دیں گے آپ کو، نہیں سمجھ آ رہی ہے آپ کے وزیروں کو، ہم سکھا دیں گے. ہم آپ سے بالکل سیکھیں گے.
آپ نے اچھا، وہ کہہ رہے ہیں ہم سکھا دیں گے کام چوری کیسے نثار لیتے علی ہیں خان سے نہیں bureaucracy سے۔ سیکھا، میں آپ سے سیکھ لوں گا، آپ میرے بھائی ہیں، مجھے آپ سے سیکھنے میں کون سا حرج ہے، میں ضرور سیکھ لوں گا، میں تو اسٹوڈنٹ ہوں، میں تو ہر وقت سیکھنے کی جستجو میں رہتا ہوں، میں کوئی عقل کل نہیں ہوں، میں تو سیکھنا چاہتا نہیں ہوں، بس آپ اور میں لوگ سمجھتا ہوں کہ وسعت قلبی کا لیکن مظاہرہ کریں، اس طرح وسعت قلبی کا مظاہرہ کریں۔ نہیں اچھا، وہ بالکل ڈاکٹر قلبی صاحب دکھائیں ہم بالکل اور آپ سیکھیں مفت قلبی، نون لیگ سے، وہ لیکن کہتے آپ ہیں جو کہ بیوروکریسی کو سے تباہ کام کر کیسے گئے ہیں لیا اور جو جاتا ہے۔ جوڈیشری کے ساتھ کر کے ٹھیک گئے ہے۔ ہیں، جو ہماری اس سارے سسٹم کو کولیپس کر کے گئے ہیں، وہ یقین انہوں نے جانیے کیا، وہ اب آپ آپ کہہ رہے ہیں۔ 2-4 مہینے ٹاک شو بھی چھوڑیں، ریسٹ کریں، آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ پہلے کام آتے ہیں میرے پروگرام میں نا، آپ انہیں مشورہ دیا کریں۔ آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہیئر۔ بہت بہت شکریہ ندیم افضل چند صاحب، ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب اور سلیم بخاری صاحب، تینوں کی تشریف آوری کا۔ دیٹس آل فار ٹونائٹ، آئی ول سی یو ٹمورو انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔